کلام ہے میرے تمام بھائیوں بزرگوں دوستوں عزیزوں اقاریب السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو جو بندہ اس محفل میں موجود بیٹھا ہے میرے سلام کا جواب دے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تو دل میں جوڑے آواز دادی نہیں چند ایک گلا دادے کے گوشت گزار کر